یہ ابھی ہم کھانا کھا کے آ گئے ہیں تو آئس کریم لوں گا یا میں آئس کریم دیتی ہوں دور والے تو مائر دے گی اس لیے میں نے بیگم کو بیچ میں بٹھایا تھا یہ فدائی لوگوں کی پھوپھو لے کے آئی ہیں ان کے لیے کیک کیونکہ ہم نے کل ویڈنگ پارٹی کی تھی نا اس وجہ سے تو کل تو نہیں ہم کٹ کر سکے تو آج میں ان کو ڈیوائڈ کر کے دیتی ہوں کل تو بہت بزی ہو گئے پھر آئس کریم بھی تھی آئس کریم اور کیک سیم سیم ہو جاتے ہیں پھر میں نے نہیں دیا تو ابھی میں کٹ کرتی ہوں ساتھ میں ان تینوں کو دیتی ہوں انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں ظاہر کیک اور بچے انتظار نہ کریں یہ کیسے ہو سکتا ہے تو میں ان کو ڈیوائڈ کرتی ہوں ان باؤل میں لائک مائی چینل نہیں ٹچ کرنا جو ٹیک کرو شنجی حضیقی ٹیک ہائڈ ہو گیا کیک یہ اسپون ہے اسپون یور اسپون اوکے یہ بھیا کا اس کو بھی دے اوکے یمی ہے چاکلیٹ کیک تو سب کو پسند ہوتا ہے ساتھ میں ابھی چائے بناتی ہوں پھر اور اچھا ہوگا میری چائے تھینک یو کیری میں بھی پیوں گی میری چائے آ گئی میں ایڈٹ کر رہی تھی اس وجہ سے عامر کو آج چھٹی ہے عامر کہتے میں چائے بناتا ہوں ہے ابھی ہم بھائی سے کھانا وغیرہ کھا کے آئے تھے جنید لوگوں کی کھانا دیا تھا آج ہم نے آئے بہت ماشاءاللہ مزہ آیا جب ہم آئے آ کے پھر آئس کریم منگوائی آئس کریم کھائی اور بہت انجوائے کیا ہم نے اور ٹھنڈ کی انتہا تھی بہت زیادہ ٹھنڈ تھی بہت زیادہ ابھی وہ چلے گئے ہیں تو میں بیٹھ کے ایڈٹ کر رہی ہوں سے اللہ حافظ